इस सिलसिले की आखिरी कड़ी जिसका नाम है इस्लामिक स्ट्रेटेजिक एप्लीकेशन मैनेजमेंट व्हाट्सोएवर, कि एक ख्वाब है जिसको विजन कहते हैं, एक फिक्र है, एक विजन है, उसकी एक प्लानिंग है, उसकी एक एग्जीक्यूशन है, फिर उसकी एक एवैल्यूएशन है, उस एग्जीक्यूशन के बाद मुहासबा है, और अब हमारे सामने आखिरी पहलू है जिसके तहत मंजिल करीब हो जाएगी और बहुत दुश्मन थक जाएंगे, सिस्टम का रास्ता साफ हो जाएगा और आप पहुंच जाएंगे वहां पर जहां पहुंच नहीं सकते थे। वो है अब जब नताइज को इवैल्यूएट करने के बाद इल्म आया है तब्दील होने का, इल्म आया है तब्दीली का, कि ये तब्दील करना पड़ेगा, हमें ये उसूल तब्दील करना पड़ेगा, ये बंदा तब्दील करना पड़ेगा, ये रियासत तब्दील करनी पड़ेगी, या ये इमारत तब्दील करनी पड़ेगी, या ये कानून तब्दील करना पड़ेगा। तो इसे हम कहते हैं अडेप्टेबिलिटी, एवोल्यूशन। इवॉल्व करना पड़ेगा कि भाई ये मेरी सोच है बचपन से, ये मेरी तरबियत है, ये मेरा किरदार है, और अब ये मेरी लर्निंग और फाइंडिंग है जो मैंने इस फील्ड के अंदर मार खा के इस नतीजे से यखस किया, और बड़े बड़े कदावर लोगों के मुहासबे से मैंने ये समझा और नफ्स के मुहासबे से मैंने सीखा कि ये मुझे अब बदलना है। इसमें अगर फसाद आ जाए ना तो पूरी इमारत जो बिल्कुल सही तरीके से चलाई थी उसने, पूरा सिस्टम यहाँ आके फेल हो जाएगा कि वो इवॉल्व नहीं कर सका नए आने वाली बातों के लिए, नए आने वाले मेथड्स के लिए, नए आने वाले जंगों के लिए, नए आने वाली टेक्नोलॉजी के लिए, और नए आने वाले हालात हाजरा को सामने रखते हुए, फ्यूचर फोरकास्ट करते हुए मजीद पैंतरे और मजीद जो उसके अंदर बेहतरी लाने के लिए जो उसे इवॉल्व करना है, अपने जिस्म से उस हिस्से को काट के साइड में करना है कि जो अब नासूर बन चुका है, जो अब नहीं चल सकता, और एक नया जिस्म अपनाना है अब आगे सरवाइव करने के लिए। यहाँ पर अगर किसी ने भी नक्स दिखाया या तसाहुल हुआ या तनकीस हुई या उसने जो है यहाँ पर डंडी मारी तो भी नहीं पहुंच सकता। और इस इवॉल्व करने के अंदर अक्सर लोग खुद इवॉल्व हो जाते हैं, लोगों को नहीं करा पाते, और अक्सर लोग लोगों को करा जाते हैं इवॉल्व, खुद वहीं के वहीं अटके होते हैं। पुरानी सोच है, पुरानी हड्डी है, वहीं की परफॉर्मेंस ही रहेगी। आगे नए दौर में नहीं मैं अप्लाई हो सकता, मैं 70s की मेथोडोलॉजीज को ही 2025 में अप्लाई करूं, ऐसे नहीं हो सकता। दौर बदलते हैं, अदवार बदलते हैं, टेक्निकें बदल जाती हैं। अब यहाँ पर शरीयत के दो उसूल हैं कि अगर आप या आपका खानदान या आपकी औलाद या आपका सिस्टम या आपका स्ट्रक्चर या आपकी हुकूमत या आपकी रियासतें या आपकी अवाम या आपकी रियाया इवॉल्व नहीं कर पा रही उस पैटर्न के ऊपर जो जदीद दौर का तकाजा है, जिसमें वही उसूल और विजन अप्लाई करने के लिए मीडियम चेंज हो गया है। नंबर 1 उसूल उसका यह है कि आपके अंदर जो है इस एवोल्यूशन के लिए तवक्कुल होना चाहिए। यानी क्योंकि ये आप ऐसे जोन में जा रहे हैं जिसका आपको पता नहीं है, एक ऐसी आदत अपना रहे हैं जो आपने पहले की नहीं है, एक ऐसी दोस्ती, एक ऐसा एनवायरनमेंट, कुछ ऐसे लोग, कुछ ऐसे मेथड्स अपना रहे हैं जिससे आप यूज्ड टू नहीं है, तो आपको डर लगेगा। तो यहां पर जितने भी हेड्स हैं, जो अमीर हैं, जो लोगों के ऊपर बैठे हुए हैं, जो लीड कर रहे हैं, उनको तवक्कुल सिखाना चाहिए और खुद भी रखना चाहिए कि अल्लाह पर तवक्कुल रख के ये कदम उठाया जा सकता है, मैथमेटिकली नहीं उठा सकता एक आदमी। और दूसरा, जहां उस डोमेन में आ रहा है कि जहां अपनी ही खाल को उतार के एक नई खाल अपनानी पड़ रही है, उसको तवक्कुल के साथ साथ उसको मसलहत भी चाहिए, विजडम, कि नफे और नुकसान, जल्बुन नफा दफुज जरर, जो बेसिक कोर वैल्यू है इस्लाम की, कि नफे मैक्सिमाइज करने और नुकसान मिनिमाइज करने, इस सोच के साथ इवॉल्व कराना है लोगों को कि नफा ज्यादा की जगह कम और नुकसान कम से जगह ज्यादा ना हो जाए। तो किसकी कितनी तार आपने छेड़नी है, कब छेड़नी है, किस अंदाज में छेड़ना है आपने, और किस अंदाज में उसको मोटिवेट करके मूव कराना, ये बहुत हकीमाना अंदाज में होना चाहिए। सो वी नीड विजडम एंड वी नीड तवक्कुल एंड रिलायंस ऑन अल्लाह। इसके बगैर ये एवोल्यूशन और ये तब्दीली अडॉप्ट नहीं होगी। बहुत से लोग आके मिंबर पे या किसी स्टेज पे आके कह देंगे जी तब्दीली जरूरी है जिंदगी के अंदर क्योंकि हमारे यहाँ ये फसाद है, मगर खुद तो आपने एक्सेप्ट कर लिया, आप एक प्रोसेस से गुजरे। कौम को उस प्रोसेस से गुजारने के लिए हर आदमी के ऊपर एक अलहदा सिलेबस और करिकुलम, मिजाज और टेक्निक चलती है। अगर वो टेक्निक आपको नहीं आती हुई कि हर आदमी, यू डोंट यूज वन यार्ड स्टिक फॉर एवरी पर्सन, हर बंदे के लिए एक लाठी इस्तेमाल नहीं होती। तो अगर इन दो चीजों का तवक्कुल उसके अंदर स्ट्रांग नहीं रखा तो गिर जाएगा,
اور اگر مصلحت اس کے ساتھ نہیں اپنائی گئی، کیونکہ وہ کہیں چیخ مارے گا، کہیں ڈرے گا، کہیں گھبرائے گا، اگر آپ نے اس کو پراپرلی نہیں اس کے ساتھ سمجھا، اس کی ہاٹ وائرز کو، اس کی فائن لائنز کو، تو بھی وہ پٹھا گر جائے گا وہاں پر، اور یہ پورا پروسیس پھر سے جو ویژن، پلاننگ، ایکسیکیوشن، ایویلیویشن اور اڈیپٹیبلٹی کے پروسیس سے پہنچتا ہے کہیں پر، یہ فیل ہو جائے گا اور یہ دم توڑ دے گا اپنے رستے کے اندر ہی۔ اس سلسلے کی آخری کڑی، جس کا نام ہے اسلامک اسٹریٹجک ایپلیکیشن مینجمنٹ واٹس ایور، کہ ایک خواب ہے جس کو ویژن کہتے ہیں، ایک فکر ہے، ایک ویژن ہے، اس کی ایک پلاننگ ہے، اس کی ایک ایکسیکیوشن ہے، پھر اس کی ایک ایویلیویشن ہے، اس ایکسیکیوشن کے بعد محاسبہ ہے، اور اب ہمارے سامنے آخری پہلو ہے جس کے تحت منزل قریب ہو جائے گی اور بہت دشمن تھک جائیں گے، سسٹم کا رستہ صاف ہو جائے گا اور آپ پہنچ جائیں گے وہاں پر جہاں پہنچ نہیں سکتے تھے۔ وہ ہے اب جب نتائج کو ایویلویٹ کرنے کے بعد علم آیا ہے تبدیل ہونے کا، علم آیا ہے تبدیلی کا، کہ یہ تبدیل کرنا پڑے گا ہمیں، یہ اصول تبدیل کرنا پڑے گا، یہ بندہ تبدیل کرنا پڑے گا، یہ ریاست تبدیل کرنی پڑے گی، یا یہ عمارت تبدیل کرنی پڑے گی، یا یہ قانون تبدیل کرنا پڑے گا۔ تو اسے ہم کہتے ہیں اڈیپٹیبلٹی، ایوولوشن۔ ایوالو کرنا پڑے گا کہ بھئی یہ میری سوچ ہے بچپن سے، یہ میری تربیت ہے، یہ میرا کردار ہے، اور اب یہ میری لرننگ اور فائنڈنگ ہے جو میں نے اس فیلڈ کے اندر مار کھا کے اس نتیجے سے اخذ کیا، اور بڑے بڑے قداور لوگوں کے محاسبے سے میں نے یہ سمجھا، اور نفس کے محاسبے سے میں نے سیکھا کہ یہ مجھے اب بدلنا ہے۔ اس میں اگر فساد آ جائے نا تو پوری عمارت جو بالکل صحیح طریقے سے چلائی تھی اس نے، پورا سسٹم یہاں آ کے فیل ہو جائے گا، کہ وہ ایوالو نہیں کر سکا نئے آنے والی باتوں کے لیے، نئے آنے والے میتھڈز کے لیے، نئے آنے والے جنگوں کے لیے، نئے آنے والی ٹیکنالوجی کے لیے، اور نئے آنے والے حالات حاضرہ کو سامنے رکھتے ہوئے، فیوچر فورکاسٹ کرتے ہوئے، مزید پینترے اور مزید جو اس کے اندر بہتری لانے کے لیے جو اسے ایوالو کرنا ہے، اپنے جسم سے اس حصے کو کاٹ کے سائیڈ میں کرنا ہے کہ جو اب ناسور بن چکا ہے، جو اب نہیں چل سکتا، اور ایک نیا جسم اپنانا ہے اب آگے سروائیو کرنے کے لیے۔ یہاں پر اگر کسی نے بھی نقص دکھایا یا تساہل ہوا یا تنقیص ہوئی یا اس نے جو ہے یہاں پر ڈنڈی ماری تو بھی نہیں پہنچ سکتا۔ اور اس ایوالو کرنے کے اندر اکثر لوگ خود ایوالو ہو جاتے ہیں، لوگوں کو نہیں کرا پاتے، اور اکثر لوگ لوگوں کو کرا جاتے ہیں ایوالو، خود وہیں کے وہیں اٹکے ہوتے ہیں، پرانی سوچ ہے، پرانی ہڈی ہے، وہیں کی پرفارمنس ہی رہے گی، آگے نئے دور میں نہیں میں اپلائی ہو سکتا، میں 70s کی میتھڈالوجیز کو ہی 2025 میں اپلائی کروں، ایسے نہیں ہو سکتا۔ دور بدلتے ہیں، ادوار بدلتے ہیں، ٹیکنیکیں بدل جاتی ہیں۔ اب یہاں پر شریعت کے 2 اصول ہیں کہ اگر آپ یا آپ کا خاندان یا آپ کی اولاد یا آپ کا سسٹم یا آپ کا سٹرکچر یا آپ کی حکومت یا آپ کی ریاستیں یا آپ کی عوام یا آپ کی رعایا ایوالو نہیں کر پا رہی اس پیٹرن کے اوپر جو جدید دور کا تقاضا ہے، جس میں وہی اصول اور ویژن اپلائی کرنے کے لیے میڈیم چینج ہو گیا ہے، نمبر 1 اصول اس کا یہ ہے کہ آپ کے اندر جو ہے اس ایوولوشن کے لیے توکل ہونا چاہیے، یعنی کیونکہ یہ کہ آپ ایسے زون میں جا رہے ہیں جس کا آپ کو پتہ نہیں ہے، ایک ایسی عادت اپنا رہے ہیں جو آپ نے پہلے کی نہیں ہے، ایک ایسی دوستی، ایک ایسا انوائرمنٹ، کچھ ایسے لوگ، کچھ ایسے میتھڈز اپنا رہے ہیں جس سے آپ یوز ٹو نہیں ہیں، تو آپ کو ڈر لگے گا۔ تو یہاں پر جتنے بھی ہیڈز ہیں، جو امیر ہیں، جو لوگوں کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، جو لیڈ کر رہے ہیں، ان کو توکل سکھانا چاہیے اور خود بھی رکھنا چاہیے کہ اللہ پر توکل رکھ کے یہ قدم اٹھایا جا سکتا ہے، میتھمیٹیکلی نہیں اٹھا سکتا ایک آدمی کو۔ اور دوسرا، جہاں اس ڈومین میں آ رہا ہے کہ جہاں اپنی ہی کھال کو اتار کے ایک نئی کھال اپنانی پڑ رہی ہے، اس کو توکل کے ساتھ ساتھ اس کو مصلحت بھی چاہیے، وزڈم، کہ نفع اور نقصان، جلب النفع دفع الضرر، جو بیسک کور ویلیو ہے اسلام کی، کہ نفع میکسیمائز کرنے اور نقصان منیمائز کرنے، اس سوچ کے ساتھ ایوالو کرانا ہے لوگوں کو کہ نفع زیادہ کی جگہ کم اور نقصان کم سے جگہ زیادہ نہ ہو جائے۔ تو کس کی کتنی تار آپ نے چھیڑنی ہے، کب چھیڑنی ہے، کس انداز میں چھیڑنا ہے آپ نے، اور کس انداز میں اس کو موٹیویٹ کر کے موو کرانا، یہ بہت حکیمانہ انداز میں ہونا چاہیے۔ So we need wisdom and we need tawakkul and reliance on Allah.
اس کے بغیر یہ ایوولوشن اور یہ تبدیلی اڈاپٹ نہیں ہوگی. بہت سے لوگ آگے ممبر پہ یا کسی سٹیج پہ آ کے کہہ دیں گے جی تبدیلی ضروری ہے زندگی کے اندر کیونکہ ہمارے یہاں یہ فساد ہے, مگر خود تو آپ نے ایکسیپٹ کر لیا, آپ ایک پروسیس سے گزریں. قوم کو اس پروسیس سے گزارنے کے لیے ہر آدمی کے اوپر ایک علیحدہ سلیبس اور کریکولم, مزاج اور ٹیکنیک چلتی ہے. اگر وہ ٹیکنیک آپ کو نہیں آتی ہوئی کہ ہر آدمی, یو ڈونٹ یوز ون یارڈ اسٹک فار ایوری پرسن, ہر بندے کے لیے ایک لاٹھی استعمال نہیں ہوتی. تو اگر ان دو چیزوں کا توکل اس کے اندر سٹرونگ نہیں رکھا تو گر جائے گا, اور اگر مصلحت اس کے ساتھ نہیں اپنائی گئی کیونکہ وہ کہیں چیخ مارے گا, کہیں ڈرے گا, کہیں گھبرائے گا, اگر آپ نے اس کو پراپرلی نہیں اس کے ساتھ سمجھا, اس کی ہاٹ وائرز کو, اس کی فائن لائنز کو, تو بھی وہ پٹھا گر جائے گا وہاں پر. اور یہ پورا پروسیس پھر سے جو ویژن, پلاننگ, ایکسیکیوشن, ایویلویشن اور اڈیپٹیبلٹی کے پروسیس سے پہنچتا ہے کہیں پر, یہ فیل ہو جائے گا اور یہ دم توڑ دے گا اپنے رستے کے اندر.